प्रेज गॉड, हालेलुया। खुदावंद की तारीफ और उसकी तमजीद हो। खुदा भला और सच्चा खुदा है। खुदा अज़ीम, खुदा कादिर मुतलक और खुदा जलाल से भरा हुआ खुदा है, जो हमेशा अपने लोगों पर रहम की निगाह करता है और अपने लोगों को मसा करता है ताकि वो उसकी हजूरी में उसके अजीम और कादिर मुतलक को नाम जलाल दें। मैं आपका खादिम पास्टर यूसुफ रज़ा, यूनाइटेड गॉस्पल हीलिंग चर्च, गुलजार टाउन, मुल्तान, पाकिस्तान, आप तमाम व्यूवर्स को, सुनने वाले और देखने वालों को मसीह यीशु के नाम में सलाम पेश करता हूँ और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ, खुदा की तारीफ और उसकी तमजीद करता हूँ कि खुदा के लोग जो खुदा से प्यार करते हैं वो अपने लोगों से, अपने खादमों से, कलीसिया से, चर्च से प्यार करते हैं। हम अपने प्यारे भाई साजिद परवेज के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, जो हमेशा खुदा के कलाम में खुदा के नाम को जलाल देता है, जुड़ा रहता है और वो हमेशा अपने कमेंट्स और लाइक से भी इस बात को जाहिर करता है कि खुदा का प्यार उसके दिल में है। हालेलुया। हम खुदावंद के बंदा के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। इसी तरह जितने भी व्यूवर्स ऑनलाइन होते हैं, जितने भी दोस्त खुदा की हजूरी में इस सोशल मीडिया के जरिए जुड़ते हैं, हम उन सब के लिए बरकत चाहते हैं। मेरा ईमान है कि खुदावंद के कलाम की मुनादी, और जब हम गीत गाते हैं, छोटे छोटे थे उस वक्त हम ये गीत गाया करते थे, घर घर में अंजील सुनाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे। और ये सबसे बड़ा फजल और बरकत की बात है कि हम इस सोशल मीडिया के जरिया से यीशु मसीह को और उसकी अंजील की खुशखबरी को दूसरों तक ले जा रहे हैं। खुदावंद आप सबको हमें बरकत दे ताकि हम मिलकर खुदा की बढ़ाई और खुदा की तमजीद कर सकें। आइए दुआ करेंगे। खुदा बाप और बेटे और रूह कुद्दूस के नाम से, खुदावंदों के खुदा, लश्करों के रब यहोवा, तू जो कुद्दूस और मुहीब, कादिर मुतलक और सच्चा, पाक यहोवा कुद्दूस है, अज़ली अबदी जलाली खुदावंद खुदा है। खुदावंद हम आपका शुक्र अदा करते हैं, हम आपकी तारीफ और आपकी तमजीद करते हैं आज इस खूबसूरत दिन के लिए, इस खूबसूरत मौसम के लिए, इस खूबसूरत फजा के लिए जो खुदावंद हमें आपने अता की, ताकि हम जमीन पर आपके बेटे, अपने निजात देने वाले खुदावंद यीशु मसीह का शुक्र अदा कर सके। खुदावंद यीशु मसीह में हमारे आसमानी बाप, हम आपका शुक्र अदा करते हैं, हम आपकी तारीफ करते हैं, हम आपकी तमजीद करते हैं कि आप रोज बरोज हमारी जिंदगी में अपने कलाम को और अपने जलाल को जाहिर करते हैं। छोटे छोटे कामों से खुदावंद आपकी बढ़ाई और आपकी तमजीद खुदावंद अब्दुल आबाद तक होती रहे। और खुदावंद हम शुक्रगुजार हैं अपने उन तमाम साथियों के लिए, अजीजों के लिए, अकारिब के लिए। खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। और जिस तरह तेरे बंदा भाई वर्नर ने खुदावंद एक प्रेयर रिक्वेस्ट बहन परवीन के लिए भेजी, खुदावंद आज हम अपनी दुआ में उस बहन के लिए दुआ करते हैं। खुदावंद तू जो शिफा का मंबा है, तू जो बरकत पर बरकत देने वाला है, तू जो कलाम से भरा हुआ है, तू जो फजल और जलाल से मामूर है, तू जो अपने कलाम की सच्चाइयों को जाहिर करता है, खुदावंद तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से खुदावंद शुक्रगुजारी करता हूँ, दुआ करता हूँ कि खुदावंद तू अपना कव्वी हाथ बढ़ा और अपने जलाली नाम से खुदावंद तू बरकत दे। खुदावंद खुदा इस इलाके के अंदर जितने भी चर्च खादिम हैं, कलीसियाएं हैं, खुदावंद हम पूरी दुनिया के लिए खुदावंद आपकी बरकत को मांगते हैं और चाहते हैं कि आज जो कलाम खुदा तो हमें देने को है उसको हम अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाकर खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करें, तेरी हम तेरी इस्ताइश करें। खुदावंद जलाली बादशाह,
اے رب الافواج لشکروں کے رب یہوہ، خداوند خدا تو ہمیں اپنے کلام کے ساتھ مضبوط کر، اور اس بے دینی کے دور میں خداوند تمہاری حفاظت و نگہبانی کر، تاکہ ہم جسمانی کاموں کو ترک کرتے ہوئے روحانی باتوں اور کاموں کی طرف اپنے آپ کو تیری طرف لا سکے، اور اس سے خداوند تیرا جلال ظاہر ہو سکے۔ خدا بڑی مدد کر، رہنمائی کر، اور اپنے جلالی قادر اور قدرت والے نام سے ہم سب کو بڑی برکت دے، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ ہاللیلویہ۔ خداوند کی تعریف ہو، خدا کی تمجید ہو، خدا کے نام کو جلال دیتے ہیں۔ تو آئیے ہم خدا کے کلام میں سے، پرانے عہد نامہ میں سے امثال کی کتاب اس کا 3 باب اور 3 باب کی 9ویں آیت کو ہم پڑھیں گے۔ خدا کے کلام میں امثال کی کتاب اس کا 3 باب اور اس کی 9ویں آیت، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے، اپنے مال سے اور اپنی ساری پیداوار کے پھلوں، پہلے پھلوں سے خداوند کی تعظیم کر۔ پاک کلام کے پڑھے، سنے، سمجھے اور سمجھائے جانے پر یسوع ناصری کی خاص برکت ہو، آمین۔ خدا کے کلام میں ہم روز ایک نئی بات کو سیکھتے ہیں۔ خدا روز ایک نیا کام ہماری زندگی میں ظاہر کرتا ہے، تاکہ ہم خدا کے کاموں کو، خدا کے کلام کو اور اس کے نام کو جلال دے سکے۔ کیونکہ گزرے دنوں میں ہم نے ایک کلام کیا کہ جو خداوند کا نام جانتا ہے وہ خداوند پر توکل کرتا ہے، اور زبور 9 اور اس کی 10ویں آیت میں ہم نے یہ بات سیکھی۔ اور آج ہم امثال کی کتاب اس کا 3 باب اور اس کی 9ویں آیت، بڑی خوبصورت ورڈز ہے، بڑی خوبصورت اس کے اندر ایمان کی مضبوطی اور خدا کے کلام کی سچائی نظر آتی ہے۔ اور لکھا ہے، اپنے مال اور اپنی ساری پیداوار کے پہلے پھلوں سے خداوند کی تعظیم کر، خداوند کی تعظیم کر۔ میرے عزیزو، آج ہم دیکھتے ہیں خداوند کی تعظیم کرنا۔ اس حوالے میں، اس آیت میں بیان کردہ جو آیت ہے، اس میں ایک نصیحت کی گئی ہے۔ خداوند کی تعظیم کرنے اور اس کے لیے بتایا گیا ہے کہ اپنے مال سے اور اپنی ساری پیداوار کے پہلے پھلوں سے خداوند کی تعظیم کریں۔ انسان کی فطرت ہے کہ وہ سب کچھ حاصل کرنا چاہتا ہے۔ انسان کی یہ جبلت اس کے اندر پائی جاتی ہے کہ اگر اس کے پاس سائیکل ہے تو وہ موٹر سائیکل کی خواہش کرے گا، اگر موٹر سائیکل ہے تو وہ 4 پہیوں والی کار کا انتخاب کرے گا، آگے بڑھے گا، کیونکہ انسان کی فطرت ہے کہ وہ سب کچھ حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وہ سب کچھ جو اسے نظر آتا ہے، جو اس کی خواہش، جو اس کی جسمانی زندگی کے لیے ضروری ہے، وہ ان سب چیزوں کو حاصل کرنا چاہتا ہے اور کر لینا چاہتا ہے۔ لیکن غور کریں، حاصل تو وہ کرنا چاہتا ہے، لینا تو وہ چاہتا ہے، لیکن دینے میں اسے دقت محسوس ہوتی ہے۔ جب دینے کی بات آتی ہے، جب کچھ دینے کی بات کرتے تو اس وقت اسے دقت محسوس ہوتی ہے۔ لیکن سوچئے، اس بات پر غور کیجئے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ جو ہمارا مال ہے، جو ہماری ساری پیداوار ہے، یہ ہمیں کس نے دی ہے؟ یہ ہمیں کہاں سے حاصل ہوئی ہے؟ یہ ہمیں کون پرووائڈ کر رہا ہے؟ اگر آج ہم دنیا پر نظر کریں اور جو کچھ ہمارے پاس ہے، جو کچھ ہمیں ملا ہے،
सांसें मिली हैं, जिंदगी मिली है, घर बार, मियाँ बीवी, बच्चे, औलाद, सब कुछ खुदा हमें दे रहा है। लेकिन इसको देने वाला तो कोई है, और इसको देने वाला हमारा खुदावंद है। इसको देने की कुव्वत और कुदरत सिर्फ खुदा के पास है, और खुदा ही हमें सब कुछ देता है। लेकिन कुछ सोच रखने वाले सोचते हैं, कुछ ऐसे भी लोग सोचते हैं जिनका नजरिया फर्क, जिनकी सोच फर्क, और वो ये कहते हैं कि ये माल जो है, ये पैदावार, ये दौलत है, ये मैंने अपनी मेहनत से, मैंने अपने बलबूते पर ये सब कुछ किया है। ये सारा माल, ये सारी पैदावार हमने खुद मेहनत करके, कोशिश करके, लगन करके हासिल की है, अपनी हिकमत से हासिल की है, अपनी दिनाई से हासिल की है। इसमें शक नहीं, ये बात गलत भी नहीं है। लेकिन हम मेहनत करते हैं, हम हिकमत पाते हैं, हम कोशिश करते हैं, हम अपनी हिकमत को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इन सब को ताकत देने वाला कौन है? इन सब चीजों को प्रोवाइड करने वाला कौन है? सिर्फ हमारा वाहिद खुदा, एक खुदा जो आसमानों और जमीनों का मालिक और खालिक है। उसी खुदा के नाम से हमारा ये सब निज़ाम जो हमें मिल रहा है, ये हमें मिलता है। और जो हमारी सच्ची ताज़ीम और इज्जत के लायक है, वो खुदा है। अगर आज जो कुछ हमें खुदा ने दिया है, वो खुदा की मोहब्बत है हमसे, वो खुदा का प्यार है हमसे, वो खुदा का फजल है हम पर, कि हम उसके इस कलाम के वसीला से उसकी ताज़ीम करें, उसकी इज्जत करें, क्योंकि वही ताज़ीम और इज्जत के लायक है। क्योंकि लिखा है कि अपने माल से और अपनी सारी पैदावार के पहले फलों से खुदावंद की ताज़ीम कर, खुदावंद की इज्जत कर, खुदावंद की हजूरी में खुदावंद के नाम को जलाल दे। और अगर हम इमसाल 3 बाब की 10वीं आयत पढ़ते हैं, तो उसमें लिखा है, और खुदा के कलाम में लिखा है, यूं तेरे खत्ते खूब भरे रहेंगे और तेरे हौस नई मै से लबरेज होंगे। हालेलुया। खुदावंद की बरकत, खुदावंद का फजल, जब हम अपने माल और पैदावार के पहले फलों से खुदावंद अपने खुदा की ताज़ीम करते हैं, खुदावंद अपने खुदा के हजूर पेश करते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं, उसके हजूर लाते हैं, देते हैं, तो खुदा का कलाम कहता है कि वो तेरे खत्तों को भरे रखेगा। वो खत्ते कभी खाली नहीं होंगे, बल्कि वो लबरेज हो जाएंगे, वो बाबरकत होंगे। और खुदावंद अपने कलाम से इस बरकत के वादे को हमारी जिंदगी में बड़े कलाम के साथ पेश करता है, और उसका वादा है। और हम 2 क्रंथियों उसका 9वां बाब पढ़े, तो 9वें बाब की 6ठी आयत में लिखा है, लेकिन बात यह है कि जो थोड़ा बोता है वो थोड़ा काटेगा, और जो बहुत बोता है वो बहुत काटेगा। हालेलुया। ये बरकत वादा है। हम जितना बोएंगे, हम जितना देंगे, जितना हम रखेंगे, जितना हम पेश करेंगे, हमें उसी के हिसाब से बरकत मिलेगी। और इस आयत का मफहूम जो है, ये साफ नजर आता है कि अगर हम थोड़ा बीज बोएंगे तो थोड़ी फसल काटेंगे, और अगर हम ज्यादा बीज बोएंगे तो ज्यादा फसल काटेंगे। और जब हम खुदा के कलाम में मुकद्दस पौलुस रसूल
करंथियों की कलीसिया को इस बात को बताते हुए मशवरा देते हैं। और पहला करंथियों उसके 16वें बाब की दूसरी आयत को जब हम पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, पौलुस रसूल बताता है कि हफ्ते के पहले दिन तुम में से हर शख्स अपनी आमदनी के मुआफिक कुछ अपने पास रख छोड़ा करे, ताकि मेरे आने पर चंदे ना करने पड़े। कितनी अच्छी तरतीब, कितनी अच्छी बात कि जब हम खुदा की ताज़ीम करते हैं, जब हम खुदा की हजूरी में आते हैं, जब हम खुदावंद अपने खुदा के कलाम और उसके नाम को जलाल देते हैं, तो मेरे अजीजों, खुदा के कलाम में ये बड़ी खूबसूरत बात जो हमें नजर आती है कि हम खुदावंद के कलाम में इस बात को सीखते हैं और खुदावंद के कलाम से हमें इन बातों का इल्म होता है कि हम खुदावंद अपने खुदा की हजूरी में और उसके नाम को जलाल दें, क्योंकि खुदा की राह में दिया हुआ कभी भी बेकार नहीं जाता, बेरायगा नहीं जाता। क्योंकि जब हम पौलुस रसूल की इस बात को पहला करंथियों उसके 16वें बाब की दूसरी आयत को देखते हैं तो उसने रख छोड़ने के लिए, जमा करने के लिए ये बात बताया कि इस तरीके से तुम खुदावंद की ताज़ीम कर सकते हो, तुम खुदावंद के नाम को जलाल दे सकते हो। हमारा खुदा जो दिलों और इरादों को जानता है, हमारा खुदा जो हमारी सोच से भी बढ़कर हमें हर तरह की बरकत से मामूर करता है और हमारे लिए करता है। हमारा खुदा जिंदा खुदा है और वो अपने लोगों को हर तरह की बरकत से मामूर करता है। मेरे अजीजों, हम गौर करें अब्रानियों 6 बाब और उसकी 10वीं आयत को जब हम पढ़ते हैं, खुदा हमेशा अपने लोगों की फिक्र करता है और उन्हें बरकत देता है, इसलिए कि खुदा बेइंसाफ नहीं जो तुम्हारे काम और उस मेहनत को भूल जाए जो तुमने उसके नाम के वास्ते इस तरह जाहिर की कि मुकद्दसों की खिदमत की और कर रहे हो। हालेलुया! कितनी बड़ी खुदा के हजूर बरकत की बात है कि हम जो खुदा की ताज़ीम करते हैं, जब हम खुदा के हजूर अपने माल और अपनी सारी पैदावार के पहले फलों को खुदा के हजूर लाते और खुदा की ताज़ीम करते हैं। खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा बेइंसाफी नहीं करता। खुदा उन कामों को जो आप खुदा के लिए करते हैं, उस मेहनत को खुदा भूल नहीं जाता, बल्कि उसके नाम के वास्ते इस तरह जाहिर करता है कि तुम जो मुकद्दसों की खिदमत करते और कर रहे। आज हम बहुत सारे लोग जब देने की बात करते हैं, चर्च में जब दायकी के बारे में, देने की बात, हदिये के बारे में कलाम करते हैं, तो बहुत सारे लोग जो उनकी सोच के मुताबिक है वो अजीब सवाल करते हैं कि शायद अब ये खादम, ये पादरी, ये चर्च वाला अपने मुफाद की बात कर रहा है। मेरे अजीजों, याद रखिए कि खुदा बेइंसाफी नहीं करता, खुदा इंसाफ करता है और खुदा हर तरह से उस काम को, उस मेहनत को कभी भी भूल नहीं जाता, बल्कि वो अपने नाम की वास्ते, अपने नाम की खातिर बरकत देता है। हम जब मुकद्दसों के लिए खुदा के खादमों के हाथ में खुदा की शुक्रगुजारी रखते हैं, तो खुदा के हजूर खादिम जब दुआ करते हैं बरकत देते हैं। और यकीन जानिए कि खुदा के हजूर जब खादिम दुआ करते हैं, वो दुआ बेरायगा नहीं जाती, वो बेकार नहीं जाती, बल्कि खुदा के कलाम के मुताबिक वो बरकत हमें मल्टीप्लाई मिलती है और खुदा अपने कलाम से अपने जलाल को जाहिर करता है, जो हम
اپنے مقدسوں کے لیے، اپنے خادموں کے لیے ہر ہفتے میں یا مہینے میں ہم ہدیہ خدا کی حضوری میں پیش کرتے ہیں، خداوند کے حضور اس کی تعظیم کرتے ہیں، خدا کے نام کو جلال دیتے ہیں۔ میرے عزیزو، خداوند یقیناً اپنے کلام سے، اپنے پاک نام سے ہمیں برکت دیتا ہے۔ ہم رومیو 12 باب پڑھتے ہیں اور اس کی پہلی آیت پڑھتے ہیں تو پولس رسول بڑی خوبصورتی سے اس بات کو بیان کرتا ہے، پس اے بھائیو، میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ ہاللویہ۔ دیکھیں خدا کا بندہ پولس رسول کیسی خوبصورت بات ہمیں سکھا رہا ہے، بس اے بھائیو، میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہے۔ خداوند کی تعظیم کے لیے اپنے مال اور اپنی ساری پیداوار میں سے دینے کے لیے قربانی کی ضرورت ہے، کیونکہ جو دینا جانتے ہیں وہ قربانی دیتے ہیں، اور جو قربانی دینا جانتا ہے، جو قربانی دے سکتا ہے، وہ اس بھید کو بھی سمجھ سکتا ہے کہ اپنے مال سے اور اپنی پیداوار کے پہلے پھلوں سے ہمیں خدا کی تعظیم کرنی، کیونکہ خدا کے کلام میں ہمیں سکھایا گیا ہے کہ قربانی دینا بہت ضروری ہے۔ میرے عزیزو، ہم اپنے ارد گرد کلیسیا میں سے بہت سے ایسے لوگ پر نظر کریں اور دیکھتے ہیں جن کو ہماری مدد کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس مدد کے لیے قربانی دینا پڑتی ہے۔ جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں، جب ہم کسی کے کام آتے ہیں، جب ہم کسی کو دیتے ہیں، تو یہ قربانی کا حصہ ہے۔ ہم قربانی دینا سیکھیں، ہمیں قربانی دینے کی ضرورت ہے۔ میرے عزیزو، خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے، کیونکہ جب ہم اپنے مال میں سے اور اپنی پیداوار میں سے خدا کے حضور قربانی دیتے ہیں، پیش کرتے ہیں اور خدا کی تعظیم کرتے ہیں، خدا کے نام کو جلال دیتے ہیں، تو خداوند کا بندہ پولس رسول پھر ہمیں رحمتیں یاد دلاتا ہے۔ وہ ہمیں ان باتوں کو دہراتا ہے کہ اپنے بدنوں کو ایسا تیار کرو جو خدا کی حضوری میں زندہ، پاک اور خدا کو پسندیدہ ہے۔ ہمارے بدن کس حالت میں ہیں؟ ہم اپنے بدنوں کو کس کی طرف لے کر جا رہے ہیں؟ کیا ہم یہ بدن خدا کی تعظیم کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم ان بدنوں سے خدا کے جلال کو ظاہر کرتے ہیں، یا ہم صرف جسمانی کاموں کے سبب سے، جسمانی کام جو دنیا داری کے کام، جو بے شمار ابلیس کے کام ہیں، ہم ان کو ہی کرتے جا رہے ہیں اور ان میں اپنے جسم کو آگے بڑھا رہے ہیں؟ یہ خدا کو پسند نہیں ہے۔ خدا کو پسند ہے تو ایسا پاک، ایسا نذرانہ جو صرف خدا کو پسند ہو۔ ہمیں اس طرح کی قربانی دینے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم دوسرا کرنتھیوں اس کا 5واں باب اور اس کی 14 اور 15 آیت پڑھتے ہیں تو اس میں لکھا ہے، کیونکہ مسیح کی محبت ہم کو مجبور کر دیتی ہے، اس لیے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب ایک سب کے واسطے موا تو سب مر گئے، اور وہ اس لیے سب کے واسطے موا کہ جو جیتے ہیں وہ آگے کو
اپنے لیے نہ جئیں بلکہ اس کے لیے جو اس کے واسطے موا اور پھر جی اٹھا۔ ہاللیلویہ! بہت بڑی عظیم قربانی خداوند یسوع مسیح نے ہمارے لیے دی ہے تاکہ ہم جو زندہ ہیں اس طرح سے جئیں کہ ہم مسیح خداوند کے لیے جیتے ہیں، نہ کہ ہماری زندگی کے کام، ہماری زندگی کے رویے، ہماری زندگی کا بول چال، ہم ان کاموں سے، بدنی پھلوں سے، بدنی پیداوار سے ہم خدا کو خوش نہیں کر سکتے، کیونکہ خدا کا کلام یہ کہتا ہے بلکہ اس کے لیے جو ان کے واسطے موا اور پھر جی اٹھا، اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو جینا ہے۔ ہم نے اپنی زندگی کو اس زمین پر یسوع مسیح کے لیے گزارنا ہے، یسوع مسیح کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، کیونکہ خداوند کے کلام میں ہمیں یہ سکھایا گیا ہے، کیونکہ مسیح کی محبت ہم کو مجبور کر دیتی ہے، اس لیے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب ایک سب کے واسطے ہوا تو سب مر گئے، اور وہ اس لیے سب کے واسطے ہوا کہ جو جیتے ہیں وہ آگے کو اپنے لیے نہ جیے۔ ہم دنیاوی خواہشات پر غالب آئیں، ان تمام خواہشات کو جو ہم سوچتے ہیں، ہم غور کرتے ہیں۔ میرے عزیزو، دنیا کے اندر بہت ساری خواہشات جو ہماری جسمانی ہیں، ہم ان پر قابو پا سکتے ہیں اور ہمیں پانے کی ضرورت بھی ہے۔ میرے عزیزو، کیا ہم اپنے آپ کے لیے جی رہے ہیں یا اپنے نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح کے لیے جی رہے ہیں؟ یا ہم اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے ابھی یہ بھی ہو جائے، میرے پاس یہ بھی آ جائے، مجھے یہ بھی مل جائے، میرے لیے یہ بھی آ جائے، لیکن جب ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمیں مل جائے، تو جب خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ تو اپنے مال سے اور اپنی پیداوار کے پہلے پھلوں سے خداوند کی تعظیم کر، دینے کی بات کرتا ہے، تو جب ہم دینے کی بات کرتے ہیں پھر ہمیں دقت محسوس ہوتی ہے، پھر ہمارا دل چھوٹا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ خدا کے کلام میں جب ہم اعمال کی کتاب پڑھتے ہیں، حنانیہ اور سفیرہ کا قصہ سب کو پتا ہے، سب جانتے ہیں، سب اس بات سے خوب واقف ہیں کہ خدا کو دینے کے لیے پورے ایمان کے ساتھ اور پوری اپنی اس سوچ کے ساتھ جو خدا نے ہمیں حکمت اور دانائی دی ہے اس کے ساتھ دینا ہے، نہ کہ اس میں سے کچھ رکھ لینا، نہ کہ ہم نے سوچنا چلو یہ کچھ رکھ لو، کچھ تھوڑے جے گرجے سے دے دو، اے پادری صاحب نو انہیں کو دے دو، انہیں کو رکھ لو، کسی اور نو دے دیں گے، نہیں، بلکہ ہمیں خداوند اپنے خدا کو جب دینا ہے، اس کی تعظیم کرنی ہے، اس کے حضور ایمان کے ساتھ، پورے ایمان کے ساتھ لے کر جو کچھ خدا نے ہمیں دیا ہے، وہ پالوس اسی لیے کہہ رہا ہے وہ ہمیں رحمتیں یاد دلا دلا کر اس بات کی نصیحت کرتا ہے کہ جو کچھ خدا نے ہمیں دیا ہے وہ ہمیں خدا کی حضوری میں اس میں سے حصہ دینا ہے۔ اسی لیے پہلا کرنتھیوں اس کا 10واں باب اور اس کی 31ویں آیت میں بڑی خوبصورت بات ہے، بس تم کھاؤ یا پیو یا جو کچھ کرو سب خدا کے جلال کے لیے کرو۔ آج غور کریں، آج ذرا سوچیں، ہم اپنی زندگی پر اس بات پر غور کریں، ہم کس کے لیے جیتے ہیں، ہم کس کے لیے کر رہے ہیں، اپنے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنے گھرانے کے لیے، کس کے لیے کر رہے ہیں؟ خدا کا کلام کہتا ہے کہ آگے کو اپنے لیے نہ جئیں بلکہ اس کے لیے جو ان کے واسطے موا اور پھر جی اٹھا۔ اور پھر کرنتھس میں لکھا ہے کہ سب جو کچھ کرو سب خدا کے جلال کے لیے کرو۔ تو آئیے آج ہم خدا کی تعظیم کرتے ہو، خدا کے نام کو جلال دیتے ہو، وہ کام جس سے خداوند کا جلال ظاہر ہوتا ہے،
جس سے خداوند کی محبت ظاہر ہوتی ہے، جس سے خدا کا پیار ظاہر ہوتا ہے، ہم خداوند کو دینے والے بن جائیں، ہم خداوند کی تعظیم کرنے والے بن جائیں، کیونکہ جب تک ہم قربانی دینا سیکھیں گے نہیں، ہمیں صحیح طور پر علم نہیں ہوگا۔ آئیے آج بڑے ایمان کے ساتھ خداوند کے حضور دینے والے بنے، خداوند کے حضور پکارنے والے بنے، اور خداوند اپنے خدا کے نام کو جلال دینے والے بنے، اس کی شکر گزاری کرنے والے بنے۔ ہاللیلویہ۔ ہم آج بین فوزیہ کے لیے جو کراچی میں ہیں ان کے لیے خاص دعا کریں گے، بھائی عرفان کے لیے خاص دعا کریں گے، ورجینیا کے لیے خاص دعا کریں گے، عاشر زنیرہ کے لیے، پرویز ایلن کے لیے، روما نعیمہ کے لیے، کامران میبل کے لیے، اور ہم خاص دعا کریں گے بھائی اجاز کے گھرانے کے لیے، اور بھائی اجاز کی بیوی جو ہماری بہن، جو میری پھپھو کی بیٹی ہے، جو خدا میں سو گئی ہے، اور بدھ کو اس کا جنازہ ہے ساہیوال میں، ہم اس کے جنازے کے لیے جائیں گے، اور ہم دعا کرتے ہیں بھائی پرویز کے لیے، بہن نبیلہ کے لیے، بھائی اجاز کے لیے، ان کے سارے خاندان کے لیے ہم خدا سے دعا کرتے ہیں کہ خداوند ان سب کو تسلی اور اطمینان عطا کرے۔ آج ہم ڈاکٹر زمران گوہر کے لیے، اس کے سارے گھرانے کے لیے، کیونکہ ڈاکٹر زمران گوہر جو ہیں خدا میں سو گئے ہیں امریکہ میں، ان کا فینرل ہوا، اور آج ملتان میں بہن تبیتا گوہر اور ان کا بھائی ان کی میموریل سروس کرتے ہیں، ہم ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، خداوند ان کو بھی تسلی دے، خدا ان کو بھی اپنے جلال میں لے۔ خداوند سے دعا کرتے کہ آج کے کلام کے مطابق خدا ہمیں دینے والا بنا دے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ جو تھوڑا بوتا ہے وہ تھوڑا کاٹے گا، اور جو بہت بوتا ہے وہ بہت کاٹے گا۔ اس لیے آئیے ہم بہت بونے کی کوشش کریں اور بہت کاٹنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ آئیے دعا کریں گے۔ اگر آپ کی کوئی بھی پریئر ریکویسٹ ہے تو آپ ضرور ہمیں بھیجیے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں اور خداوند کے نام کو جلال دیتے ہیں۔ ایسی وینسنٹ کے لیے بھی ہم دعا کرتے ہیں، خداوند کے حضور مبشر کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، خداوند ان کو برکت دے، خداوند ان کی زندگی کے اندر اپنے جلال کو ظاہر کرے۔ اور ہم پاکستان کے اندر اپنی تمام مسلم کمیونٹی کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ خداوند ان سب پر اپنی برکت نازل کرے۔ ہم دعا کریں گے۔ جلال سے بھرے خدا، آسمان اور زمین کے مالک اور خالق، خداوندوں کے خدا، لشکروں کے رب یہوہ، ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں، ہم آپ کی تعریف اور آپ کی تمجید کرتے ہیں اپنے ان تمام خاندانوں کے لیے جو اس وقت ہمارے ساتھ آن لائن جڑے ہوئے ہیں، اے خداوند سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ان سب کے لیے میں برکت چاہتا ہوں۔ اور اگر کوئی بیمار، اس کی بیماری کو دور کر، اگر کوئی پریشان، اس کی پریشانی کو دور کر، کیونکہ حکمت اور دانائی خداوند آپ کی طرف سے ہے، ہمیں جو کچھ ملا ہے وہ آپ کی طرف سے ملا ہے۔ اس لیے خداوند آج بڑے ایمان کے ساتھ خداوند دعا کرتے ہیں کہ ہمیں دینے والا بنا دے، ہم آپ سے محبت کرنے والے بن جائیں، آپ کی تعظیم کرنے والے بن جائیں۔ خداوند آج کا کلام میرے لیے باعث برکت ہو، آج کا کلام میرے چرچ کے لیے باعث برکت ہو۔ آج خداوند جہاں جہاں پر بھی آپ کا نام سنا جا رہا ہے، خداوند برکت دے، بھائی شباز کو برکت دے، خداوند خدا تو ان کے ساتھ ہو، ان کی مدد اور رہنمائی کر۔ خداوند خدا ہم دعا کرتے ہیں پوری دنیا میں امن اور سلامتی کو قائم کر۔ جتنے بھی اے خداوند روزگار کی وجہ سے پریشان ہیں، یسوع مسیح کے نام میں ان کی اس پریشانی کو دور کر اور انہیں اچھے روزگار مہیا کر۔ خداوند تو اپنا فضل اور جلال ظاہر کر، ملک پاکستان چرچ کلیسیا پر اپنی برکت نازل کر۔
खुदावंद खुदा तू हमें ऐ खुदावंद अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। ऐ खुदावंद तू हमें बरकत दे ताकि हम आपके कलाम के मुताबिक सब इकट्ठे होकर खुदावंद आपकी हजूरी में ऐ खुदावंद देने वाले बन जाए। बड़ी बरकत दे, पाक रूह का मसा दे, फजल और जलाल दे, यीशु मसीह के नाम से आमीन। हालेलुया। आखिर में मैं बताना चाहता हूँ मेरे कज़न भाई असलम परवेज़ जो पेशावर में हैं, उनकी मिसिस की तबीयत ख़राब है, शुगर की वजह से उनकी किडनी प्रॉब्लम हुई। हम उनके लिए भी दुआ करेंगे। रुबीना असलम उनका नाम है, हम उनके लिए भी दुआ गो हैं कि खुदावंद बहन रुबीना को शिफा अता करे, सेहत तंदुरुस्ती अता करे, खुदावंद अपनी बरकत नाज़िल करे और उनकी ज़िंदगी में अपने जलाल को ज़ाहिर करे। मैं आप सबको बता देना चाहता हूँ, मेरी फुफ्फो की बेटी जो कल खुदावंद में सो गई हैं और बुध को उनका नमाज जनाजा है सुबह 10 बजे साहिवाल के अंदर। तो आप हम सब के लिए दुआ करें ताकि खुदा उस सारे घराने को तसल्ली और इत्मीनान बख्शे और वो खुदावंद के नाम को जलाल दे सकें। खुदावंद आप सब के साथ हो। गॉड ब्लेस यू।